السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خریہ دے طبیعت سے ٹھیک ہے؟ کیا دے سوال جی کو خریہ دے طبیعت سے ٹھیک ہے؟ اسا سی اج میرے بہن شار کم تھی دا بی آئی دی مدرے دے او جرے سامان گھنڈے تو تھوڑا بہت سامان گھنڈے تے اج دا ولا کرنے تو کنے شروع اچھا او جی اسا باندے گاڑی تے گاڑی دے بیٹھے میرے سامان ہی نہ اچھا دوستو رات نے جے کر بڑی میں نال جرے نا رات میں کو نیند رے سیرو نہیں ہے پتہ نہیں کیا وجہ ہے دوستو رات بہوں تھکاوٹ تھی دی کام ایک تھوڑا بکیتا تھی دے لیکن پتہ نہیں کیا وجہ ہے باہمیں کلت رات دا جگہ رہا جس اللہ حرمان گاڑی کو سٹارٹ کرنے پہیں اچھا دوستو گاڑی کو سٹارٹ کرنے بس اللہ حرمان گاڑی سٹارٹ کرنے پہیں یہاں سمجھے پہیں سمار گینا دوستان چھیک ہو تو خریہ تے دوستو ساتھ ہیں ویڈیو دیکھتے ہیں چنگیا چنگیا ویڈیو ہیں سعودی عرب دے اسا تو ماحول شول لکھن ہوں اے سارا کچھ ٹھیک ہے نا ساری ویڈیو تو نہیں ٹھہر دوستو یہ کہیں شغل میں لے لاگن تو گانے شانے لے کہیں کہیں ملے سکل گیا دے دیارہ سال دیٹ ہے اچھا جرہاں ہے یہ گاڑی لگی گڑی ہے ایکسیڈنٹ جا رہا جو بندے زخمی جائے پان یہ جرہاں بہت نقصان جب ہے گاڑی گئی اللہ معاف کرے گاڑی نے نقصان نہ چیئے جو پتہ ہے کیا جب نقصان چیئے بات کی جائیں بھران بات وہ یہ لگ جائے اتنا سعودی عربی تک کنون سخت ہے نا نہیں بچا گنے ایتا سارا کچھ پیسے چٹی گھندن پاکستان دے بندہ ایک بیدے ہوتے چاڑ میں دے ہوتا چلو ٹھیک ہے چھوڑ دے ہو ایتا دے اللہ تے ہیں جا ہونے سے یہ تھوڑا جی دیں پانی پی دے والا جرنا والا کچھ اگو تو مل دو دوستو ٹھیک ہو خریہ تے آہا آہا ہے ہے ہو ہو آہا ہے ہے سارے چینل بلوگ ویلوگ چینل کو سکرائب کرس ہو تے گھنٹی دا بٹائیں جبے تو سارے چنگیا چنگیا ویڈیو بھی دیکھ سو
ਦੇਸੀ ਦੋਲ ਸਰੇਕੀ ਦੋਲ ਤੇ ਮਾਹੌਲ ਕਿੱਸਾ ਸੋਜੇ ਰੱਬ ਦਾ Thank you.